तो इन हट्स में बैठ के खाना खाए। खाने में सूप था यहाँ का ट्रेडिशनल, और उसके अलावा क्या था, पुलाव था और जूस था नाशपाती का, और ऐसे काफ़ी चीज़ें थी, सलाद वगैरह था। मज़ेदार था खाना, मज़ा आया। अब सीन ये है कि ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है इधर, बहुत ज़्यादा ठंड है। और ये आपती, ये यहाँ के ऑर्गेनाइज़र हैं जो फोटोग्राफी वगैरह के हेड हैं, इनके पास सारे जितने भी कैमरामैन हैं सब फोटो इनको जमा कराएंगे, ये हेड हैं फोटोग्राफी के। तो अब ठंड इतनी हो गई है, मैं गर्म कपड़े साथ नहीं लेकर आया, तो ये मुझे कह रहे हैं, मैंने अभी पूछा है कि वापस कब जाना है, मैं तो कहते हैं शाम तक कभी यहीं रहना है, अभी कुछ और प्रोग्राम हैं इधर। तो ये कुछ सीनरीज हैं, मैंने गलती कर दी है क्योंकि सुबह धूप निकली हुई थी काफ़ी, तो मैं कपड़े गर्म नहीं लिए, जस्ट एक ये चप्पर लिया था साथ। तो ये कुछ लोगों ने, यहाँ के मुकामी लोगों के हाथों की बनी हुई चीज़ें पड़ी हैं, और यहाँ कुछ पेंटिंग्स हैं। सोलर पैनल्स पड़े हैं चार्जिंग वगैरह के लिए, ये thank you.
اس سے نکل آئے ہیں, آگے آگے ہیں. یہ جگہ ہے ایک, اس سے آگے ایک جگہ ہے, کہیں لے کر جا رہے ہیں. میں تو سوچ رہا تھا کہ گھر جا رہے ہیں واپس کیمپ میں, لیکن اس سائڈ پہ لے کے آئے ہیں, شاید اس طرف کچھ اور ہے. تو انہوں نے کہا سب پہنچو ادھر. یہ ایک پیچھے ایک اور ہوٹل ہے اور وہاں وہ بھی لکھا ہوا ہے احمد سیلا. یہ جگہ, یہ نام آپ کو ہر جگہ لکھا ملے گا, ہر بلڈنگ پہ احمد, جو ان کے ریزیڈنٹ رہے ہیں احمد سیلا, جو موجودہ یہاں کا جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہے رمضان قادیروف, ان کے والد تھے حاجی رمضان احمد حاجی قادیروف, تو اس کے نام پہ ہے احمد سیلا. تو یہ اس جگہ پہ ٹھنڈ بہت ہے, یہ اوپر ہے, اونچائی پر ہے. کچھ خاص تو نہیں ہے اس جگہ پہ, یہ بس ڈاؤن سی ایک جگہ ہے اور اس سے آگے مطلب اینڈ آگے بہت گہری کھائی ہے. اس میں یہاں ایک کینٹین ہے, کچھ جھولے وغیرہ ہیں, اس سے آگے سینری ہے, سائٹ ہے ایک. یہاں کھڑے ہو کے تصویریں وغیرہ بنوا سکتے ہیں اور ویڈیوگرافی وغیرہ کر سکتے ہیں. آگے کی ساری سینری نظر آتی ہے. یہاں لڑکیوں کے لیے جھولے, لڑکیاں جھولے لے رہی ہیں. Конечно, они будут на ручке. Привет. Там престол. Знаешь, как тут Дай нас тоже снимай. Нас тоже снимай. ہمیں بتایا گیا تھا کہ اینڈ ہے, لیکن میں سوچ رہا تھا کہ ہم واپس جا رہے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ ابھی ایک اور جگہ جانا ہے. وادہ پاد کہتے ہیں, چشمے وغیرہ کو کہتے ہیں, اور پیدل جانا ہے. پارٹیسپینٹ تھے جو سارے, وہ کہہ رہے تھے نہیں ہم تھک گئے ہیں, ٹھنڈ بہت ہے, ہم نے واپس گھر جانا ہے. لیکن جو شیڈول ہے آج کا, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کس جگہ کا وزٹ ہے, تو اب جانا پڑ رہا ہے. سارے 300 کے 300 پارٹیسپینٹ اور آرگنائزیشن سارے جا رہے ہیں اسی جگہ پہ. کہیں پہاڑی علاقہ ہے, کہیں اونچائی ہے, تو کہیں اترائی ہے, چلنا کافی مشکل ہے, لیکن سڑک اچھی ہے. تقریباً ایک گھنٹہ چلے ہیں ادھر ہی ماؤنٹینز پر, اور ماؤنٹینز میں ایسا تھا کہ یک دم اترائی تھی, کوئی چڑھائی نہیں تھی, صرف اترائی. تقریباً ایک گھنٹہ لگ گیا ہمیں چلتے چلتے, اور بہت خطرناک اترائی ہے یہاں پہ, سلوپ ہے بالکل, اور اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. اس لیے انہوں نے گاڑیوں پہ نہیں بٹھایا, انہوں نے کہا یہاں تک پیدل جانا ہے. تو بہت سارے جو تھے پارٹیسپینٹ وہ تو گرے بھی ہیں رستے میں, بہت مشکل تھی. تو جتنی ٹھنڈ تھی اتنی اب گرمی لگ رہی ہے. یہاں سے آگے کٹھے ہو رہے ہیں, یہاں پہ آگے مجھے لگ رہا ہے کہ رستہ کچھ بہتر ہے, تو مے بی نیکسٹ گاڑیوں میں بٹھا لیں. ابھی گاڑیاں پیچھے سے آئی نہیں ہیں, ویٹ کر رہے ہیں, دیکھو کیا بنتا ہے. ہاں جی, تو آرڈر یہ ہے کہ بس چلتے رہیے, رکنا نہیں ہے. تقریباً ابھی انہوں نے کہا کہ 5 کلومیٹر اور ہے. سفر ایسا ہے کہ بہت ہی گہری اترائی ہے, تھوڑا سا بھی چلنا مشکل ہے. وہ کہہ رہے ہیں ابھی 5 کلومیٹر اور ہے, تو بس چلتے رہیے. فوجیوں والا حساب ہے, چلنا ہے بس, رکنا نہیں ہے. تقریباً 2 گھنٹے ماؤنٹینس پہ واک کے بعد, جو اتنی سخت واک تھی اس پہ, یا اترائی تھی یا چڑھائی تھی, فلیٹ کوئی روڈ نہیں تھا. جو تھے پارٹیسپینٹ وہ تو گالیاں دینے لگ گئے تھے کہ یہ کیا ہمارے ساتھ کر رہے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو شیڈول دیا تھا, جو شیڈول آپ کے پاس,
रजिस्ट्रेशन के वक्त भेजा था उसमें ये लिखा हुआ है कि माउंटेन्स पे वॉकिंग है, तो अब आए हो, अब करनी पड़ेगी। तो जिस जगह पहुंचे हैं, कमाल की जगह है यार ये, है पानी आ रहा है पहाड़ों से, चश्मा है पानी का यहाँ सब, तकरीबन कुछ लोग पहुंच गए हैं, कुछ आ रहे हैं। बहुत ही कमाल की जगह है यार ये, है चेचनिया के पहाड़ों में चश्मा।